اسٹیج پہ تشریف فرما علماء کرام و سورہ اسلام سامعین بزم پردے میں رہ کر سننے والی خواتین اسلام، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ سلام کرنا سنت ہے اور جواب کرنا واجب ہے۔ یہاں سے آواز پہنچی نا، ایک بار سلام کرتا ہوں، جواب دے دیجیے السلام علیکم۔ معاملہ نہیں نا، اور الحمدللہ میں سمجھتا ہوں کہ جتنے لوگ آئے ہوئے ہیں یہاں پر غلامان امام علی مقام آئے ہوئے ہیں، ہے نا بھائی؟ حسین کے غلام ہے نا؟ نہیں تو دیکھیے یزیدی یہاں آئے گا نہیں اور آواز پہنچ رہی ہوگی تو اس آواز سے دور جانے کی کوشش کر رہا ہوگا وہ، یہ غلام حسین یا حسین یا حسین یا حسین رات بھر مجھے بے چینی ہوگی، کیا ہوگی؟ مجھے بے چینی ہوگی، میرا سینہ پھٹے گا، ہو سکتا ہے کہ کسی کا جنازہ بھی نکل جائے، ایسا ہو سکتا ہے، سمجھ رہے ہیں نا؟ میں شروع ہوتا ہوں الحمدللہ الحمدللہ رب العالمین والصلاة والسلام على سید الانبیاء والمرسلین، اما بعد فاعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم، ولا تقولوا لمن يقتل في سبيل الله اموات بل احياء ولكن لا تشعرون۔ آمنت باللہ صدق اللہ العلی العظیم وصدق رسوله النبی الامین المتین المبین الکریم ونحن على ذلك لمن الشاہدین والشاکرین والحمد للہ رب العالمین، آمین آمین یا رب العالمین۔ بعد توحید کے متوالوں، شمعی رسالت کے دیوانوں، غوث و خواجہ کے پروانوں، امام عالی مقام تشنا کام حضرت امام حسین رضی اللہ تعالی عنہ کے عاشقوں، میں نے جس آیت مقدسہ کی تلاوت کرنے کی سعادت حاصل کی ہے، آئیے اس کے متعلق کچھ پیش کروں کہ گنبد خضرا میں آرام فرمانے والے آقا بداتا حضور نبی رحمت شفیع امت احمد مجتبی محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کے دربار مہربار میں ہدیہ درود پیش کیجیے، اللہم صلی علی صلاۃ و سلام علیک یا رسول صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم۔ سرکار غریب نواز رضی اللہ تعالی عنہ فرماتے ہیں، ایک بار درود پاک پڑھیے، اللہ صلو علیہ صلاۃ و سلام علیک یا رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم۔ سرکار غریب نواز فرماتے ہیں کہ شاہ است حسین، شاہ است حسین، بادشاہ است حسین، دین است حسین، دین پناہ است حسین، سردار نگاد در دست یزید، حقاق بنائے لا الہ است حسین۔ یہ کون کہہ رہا ہے؟ سرکار غریب نواز کہہ رہے ہیں، ہم غریبوں کے آقا کون؟ حضرت امام عالی مقام کا پوتا کون؟ نبی رحمت کا نواسا
कौन? रब का महबूब कह रहा है। कौन? कौन कह रहा है? हिंद का वली कह रहा है। कौन कह रहा है? अताए रसूल कह रहा है। कौन कह रहा है? कह कौन रहा है? हिंदुस्तान का राजा कह रहा है। अरे कह क्या रहा है? हुसैन, हुसैन तुम ही शाह हो, हुसैन तुम ही बादशाह हो, हुसैन तुम ही दीन हो, हुसैन तुम ही दीन की पनाह हो, हुसैन अरे हुसैन तुम क्या क्या हो, हुसैन तुम ला इलाहा की वजूद हो। हुसैन हमने पूछा अरे मेरे आका गरीब नवाज, अरे मेरे दादा गरीब नवाज, अरे हिंद के राजा गरीब नवाज, आप कह सकते थे हुसैन शाह है, बात खत्म हो जाती। शाह कहते किसको है? जिसके पास तख्त हो, जिसके पास कुर्सी हो, जिसके पास हुकूमत हो, उसे शाह कहा जाता है। लेकिन मेरे आका गरीब नवाज बात समझ में नहीं आती। आपने कह दिया शाह, बात खत्म हो जाती। लेकिन कोई जुमला आगे कहते हैं कि हुसैन शाह भी है, हुसैन बादशाह भी है। अरे मेरे आका गरीब नवाज बात समझ में नहीं आती है। मेरे कौम के इस्लामी भाइयों, मैं बताता चलूं, मैं समझाता चलूं कि शाह देखिए, शाह का मतलब होता है तख्त वाला, कुर्सी वाला, हुकूमत वाला, ओहदे वाला। और बादशाह का मतलब भी वही होता है, तख्त वाला, हुकूमत वाला और जो है कुर्सी वाला, ताज वाला। लेकिन मेरे कौम के इस्लामी भाइयों, उलमा तशरीफ फरमा है, इनसे पूछिएगा कि बादशाह उसे कहा जाता है जो दुनिया का बादशाह हो, और शाम से कहा जाता है, शाम से कहा जाता है जो दीन का बादशाह हो। तो पता क्या चल रहा है? इमाम हुसैन को तुम दुनिया का महदूद न रखना। अरे मेरा हुसैन दुनिया में भी बादशाह है, मेरा हुसैन जन्नत में भी बादशाह। ये है हुसैन है ना भाई, ये है हुसैन। हमने सुना था शाह हुसैन, शाह हुसैन, बादशाह हुसैन, दीन हुसैन, दीन की पनाह हुसैन। अब देखिए दीन कैसे है ना भाई, समझने वाली बात है। दीन कैसे? इमाम हुसैन को वर्षा है ना, जुमला को नोट कीजिएगा। और कुछ उधर वाले सोच रहे होंगे ये इमाम साहब क्या बता रहे हैं, क्या उससे हमको तकलीफ नहीं है। हम किसी के खौफ नहीं करते, लेकिन जुमला सुनिए क्या कह रहे गरीब नवाज? दीन हुसैन, हुसैन तुम ही दीन हो। आगे कह रहे हुसैन तुम्हें दीन की पनाह हो। दीन कैसे? मेरे आका ने उसको मस्जिद नबवी में साबित किया। कैसे साबित किया? मेरे आका का सर सजदे में। इमाम हुसैन पूछते अतहर पर, कहाँ बोलिए ना भाई, बड़ा बोलिए, कहाँ पूछते अतहर पर, कहाँ पूछते अतहर पर। ज़बान पे क्या है? सुब्हान रब्बियल आला, सुब्हान रब्बियल आला, सुब्हान रब्बियल आला। दिल में क्या है? दिल में क्या है? सोच क्या है? हुसैन पीठ पर है, हुसैन पीठ पर है, हुसैन पीठ पर है। मेरे आका के दीवानों, कुर्बान जाओ नबी रहमत पर। आका ने साबित किया, ऐ मेरे उम्मतियों, तुम हुसैन को दुनिया न समझ बैठना। हुसैन दीन है। अगर मेरा आका हुसैन अगर दुनिया होता, मेरे आका सजदे से सर को उठा लेते, सजदे को लंबा न करते। सजदे को लंबा करना बता रहा है कि मेरा हुसैन दुनिया नहीं दीन है। क्या है? दीन है। क्या है? दीन है। एक और सबूत, आका मिंबर पर, सहाबा मौजूद, आका खुतबा दे रहे हैं, आका की नजरें सहाबा की तरफ, मिंबर अक़दस पे खुतबा दे रहे हैं। इतने में इमाम आली मकाम मस्जिद में तशरीफ ले लाए आ गए। मस्जिद की फर्श हमवार थी। मेरे आका हुसैन चलते हैं गिरते हैं, फिर उठते हैं, फिर चलते हैं, फिर गिरते हैं।
جب میرے آقا کی نظر رحمت نے انہیں دیکھا ہے، خطبے کو وہیں پہ روکا ہے، میرے آقا حسین کو اٹھایا ہے اور بتا دیا ہے میری امتیوں حسین کو دنیا میں سمجھنا، حسین دین ہے۔ آپ دیکھیے ایک اور جملہ لیجیے، ایک اور جملہ لیجیے کہ حسین بادشاہ کیسے ہے، حسین بادشاہ کیسے ہے؟ بظاہر یزید وقت، بظاہر یزید وقت حکومت کی تخت پہ جلوہ بیٹھا ہوا ہے، بظاہر یزید وقت حکومت کی تخت پہ بیٹھا ہوا ہے، لیکن حکومت چل نہیں رہی ہے، حکومت چل نہیں رہا ہے۔ امام علی مقام سے بھیک مانگ رہا ہے، کہہ رہا ہے آقا حسین آپ اپنا دست مبارکہ دے دے تاکہ میری بادشاہیت مکمل ہو جائے۔ سوالی بن کے مانگ رہا ہے، حسین ہاتھ دے دو، حسین ہاتھ دے دو، حسین ہاتھ دے دو، لیکن میرے آقا حسین نے سر پر دینا گوارا کیا لیکن ہاتھ کو نہیں دیا۔ ہے نا بھائی، یہ دیکھ لیجئے میرے آقا حسین بادشاہ ہے۔ بس دو تین اشعار پیش کر کے میں بس رخصت ہوتا ہوں، اس کے بعد انشاءاللہ عندلیب باغ رسالت حضرت حافظ و قاری مقصود ساچی مظفر پوری سے آپ انشاءاللہ بہترین حکمت امام علی مقام سماعت فرمائیں گے۔ اس سے پیش کر درود پاک پڑھیے، اللہم صلی علی سیدنا و مولانا محمد بارک وسلم، صلو علیہ صلاۃ و سلام علیک یا رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم۔ کلمہ قرآن مذہب کا باپ بچا لیا، بولیے ایک بار سبحان اللہ۔ اگر جسم میں حلال خون ہے تو ایک بار یا حسین کہہ کے دکھائیے تو کیسے کہتے ہیں یا حسین۔ کلمہ قرآن مذہب کا باپ بچا لیا، کلمہ قرآن مذہب کا باپ بچا لیا، یہ کلمہ قرآن مذہب کا باپ بچا لیا، ہر ایک سجدہ ہر ایک سجدہ حسین نے کیا بچا لیا، کہ کلمہ قرآن مذہب کا بچا لیا، قربان کر کے خود کو مسلح بچا لیا، قربان کر کے خود کو مسلح بچا لیا، کہ سر دے دیا حسین نے ہر سجدہ بچا لیا، کہ کلمہ قرآن مذہب کا باپ بچا لیا، جب کربلا میں موت کا بازار کرے محتاج، جب کربلا میں موت کا بازار کرے محتاج، کہ جب کربلا میں موت کا بازار کرے محتاج، شبیر نے نماز کو زندہ بچا لیا، کہ شبیر نے نماز کو زندہ بچا لیا، سر دے دیا حسین نے سجدہ بچا لیا۔ آخر شعر سماعت فرمائیے۔
کہ ہم آسیوں کو مل سکنے سے بد رسول کہ ہم آسیوں کو مل سکنے سے بد رسول ہم آسیوں کو مل سکنے سے بد رسول کہ ہم آسیوں کو مل سکنے سے بد رسول کہ ہم آسیوں کو مل سکے ہر نسبت رسول کی اس واسطے حسین نے بیٹا بچا لیا کہ کلمہ قرآن مذہب کا بچا لیا اس سجدے حسین نے کیا بچا لیا شاہ است حسین بادشاہ است حسین دین است حسین دی پناہ است حسین سردار ندار در دست یزید حقا کی بنائے لا الہ است حسین استغفر اللہ ربی من کل ذنب واتوب الیہ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.